इन्ना जअलना मा अल अर्ज़ ज़ीनतल लहा लिनब्लुवहुम अय्युहुम अहसनु अमला। अब ये जो आयत है, ये यूं समझ लीजिए कि इस सूरह मुबारक के जो मज़ामीन हैं उनका मरकज़ है, एक्सिस है, जिस पर ये पूरी सूरह मुबारक घूमती है। ये वो एक्सल है, इसको समझ लें ये क्या है। और बल्कि इससे आपको कुरान मजीद जो हमें नुक्ता नज़र या ज़ाविया निगाह देना चाहता है ज़िंदगी के बारे में, वो भी आपके समझ में आ जाएगा। बताए ये क्या है कि देखें, ये तो हमें मालूम है कि दुनिया इम्तिहान के लिए, जैसे सूरह मुल्क में भी है लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। इम्तिहान होगा कैसे, समझने की बात तो ये है ना, इम्तिहान कैसे होगा। इम्तिहान के लिए ज़रूरी था कि एक तरफ आपको बताया जाए आपने ये करना है, ये आपके फ़राइज़ हैं, ये ड्यूटीज़ हैं, ये जिम्मेदारियाँ, ये आपने अंजाम देनी है। वो बताने के लिए नबी आए, रसूल आए। फ़इम्मा यातियन्नकुम मिन्नी हुदन फमन तबिअ हुदाया फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। वो एक चीज़ हो गई। लेकिन इम्तिहान ना हो सकता अगर कोई दूसरी तरफ आपको खींचने वाली, अट्रैक्ट करने वाली चीज़ें न होती, ड्रैग करने वाली चीज़ें न होती, आप जिसकी वजह से उस सिरात मुस्तकीम से दाएं या बाएं ड्रिफ्ट हो जाएं, कुछ ऐसी चीज़ होगी तो तब इम्तिहान होगा ना, ताकि आप उन मुखालिफ ताकतों के मुकाबले में चौकस रहते हुए, चौकन्ने रहते हुए, होशियार रहते हुए, पूरी मुस्तैदी के साथ अपनी जो है वो कश्ती को उस तूफान से निकाल कर किनारे लेके जाएं। तो वो दर हकीकत अट्रैक्शन वाली चीज़ें, वो तवज्जो को खींच लेने वाली चीज़ें, आपको ड्रैग कर लेने वाली चीज़ें कोई और नहीं है, दुनिया है। इन्ना बेशक हम जालना मा अल अर्ज़ ज़ीनतल लहा, ज़मीन के ऊपर जो कुछ भी है हमने इसको रौनक बख्श दी है, जीनत दे दी है, अट्रैक्टिव बना दिया है, पुरकशिश बना दिया है इंसान के लिए। अच्छा, इसकी तफसील है जो हम पढ़ आए थे सूरह आल इमरान में। ज़ुय्यिना लिन्नासि हुब्बुश शहवाति मिनन निसाइ वल बनीना वल कनातिरिल मुक़ंतरति मिनज़ ज़हबि वल फ़िज़्ज़ति वल ख़ैलिल मुसव्वमति वल अनामि वल हर्स। ये सारी माल, मवेशी, ज़मीनें, जो औलाद, दौलत, ख़जाने, ढेरों माल, ये वो चीज़ें हैं जो इंसान को अट्रैक्ट करती हैं, अपनी तरफ खींचती हैं। आज हम इसे एक नाम से जानते हैं ना, अपना यानी ज़िंदगी बनाना, ज़िंदगी संवारना, ज़िंदगी को बेहतर से बेहतर गुजारना। और अगर उसे मैं और भी मुख्तसर करके बनाऊं तो दुनिया में अपनी ज़िंदगी को आसाइशों से पूर करके दुनिया में जन्नत बनाना जी। और ये हम पहले लोग नहीं है जो जन्नत बना रहे हैं, हमसे पहले भी जन्नत बनाई थी, शद्दाद ने बनाई थी। अब आप सोचिए, इस जरा कंपैरिजन कीजिए, शद्दाद ने अपनी ख्वाहिश पूरी की, उसके पास वसाइल थे, उसने कहा जन्नत बना लेते हैं, बना ली। इसे छोड़े, नसीब हुई या नहीं हुई उसे छोड़ें, नसीब हो भी जाती तो क्या कर लेता। तो वो उसने जन्नत बनाई। उसकी जन्नत में क्या नेमतें होंगी? रेफ्रिजरेटर होगा, शद्दाद की जन्नत, एयर कंडीशन हुआ होगा, पंखा भी नहीं हुआ होगा, ये इलेक्ट्रिक पंखा नहीं हुआ होगा। हमारी जन्नत का जरा तस्वुर करें ना। वो मैंने कल भी आपको सुनाया था, ट्रिपलेट जिस घर में जाए घर जन्नत बन जाए। और बैरियर टाउन के हर दरवाजे पे लिखा होता था, पता नहीं अब है या नहीं, उदखुलूहा बिसलामिन आमिनीन। ये उस जन्नत में लिखा होगा ना, वहां जब दाखिल होंगे फरिश्ते कहेंगे कि दाखिल हो जाओ इसमें सलामती और अमन के साथ। मैं कोई अनहोनी बात नहीं कर रहा, मैं आपके दिल की बात बता रहा हूं कि आखिर क्यों उसके गेट के ऊपर यह लिखा गया है। ये हर किसी की ये ख्वाहिश है कि सलामती और अमन उसे हासिल हो, आसाइश उसे मैसर हो, सहूलतों वाली जिंदगी बसर करे, दुनिया को जन्नत बनाए। अब आपने अगर दुनिया जन्नत बनानी है, ये सारी आसाइशें लाके जमा करनी है, तो आप असर लेके आए, वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र, वक्त लेके आए ना, महदूद, और महदूद सलाहियतें, कुल कुल्लु यामलु अला शाकिलती, वो सलाहियतें जमा वक्त, ये दो चीजें मिलाएंगे तो ये जन्नत बनाएंगे। और ये वक्त और ये सलाहियतें इधर लगा देंगे तो वो जन्नत कब बनाएंगे? ये इम्तिहान है, असली ये है जिसे कुरान मजीद कई उस असालीब में बयान करता है। वो लोग जिन्होंने दुनिया की जिंदगी को आखिरत की जिंदगी पर तरजीह दी, बल तो सिरून अल हयात दुनिया, ठीक है। और इसी तरह जिन्होंने इन्नल लज़ीना इस्तखब्बुल हयात दुनिया बिल आखिरा, जिन्होंने मोहब्बत की दुनिया की जिंदगी से आखिरत की जिंदगी के मुकाबले में, और ये कि क्या मुअख्खर किया, क्या मुकद्दम किया, ये है असल। इत्थे खड़े हैं हूं, पहले फैसला करें आपकी प्रायोरिटी क्या है। बाकी सारी बातें बाद की हैं, बाकी सब कहानियां हैं।
یہ پریورٹی طے کیے بغیر آپ آج نہیں تو کل یو ٹرن ماریں گے. آج آپ نے نمازیں پڑھ لی، روزے رکھ لیے، حج کر لیے، کل جب آپ کے کیریئر پر بنے گی، کل جب آپ کے نوکری پہ بنے گی، کل جب آپ کی جنت پہ بنے گی، یہ آپ کے اسماعیل ہیں. آپ ان کے گلے پر ابراہیم والی چھرا نہیں چلا سکتے. وہ چھرا آپ تبھی چلا سکتے ہیں جب آپ پہلے سے طے کر چکے ہو میں آخرت کے لیے جیتا ہوں، میں اللہ کے لیے جیتا ہوں. ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. تو یہ ہم نے اٹریکٹیو دنیا بنائی ہے، یہ بندے کو اپنی طرف کھینچ لیتی ہے، ہم سے بندہ غافل ہو جاتے ہیں. اور ہم نے بندے کو سماعت، بصارت، ہوشیاری، سیانف، سمجھداری، کتاب سب دیا تھا اس لیے کہ وہ اتنا بولا تو نہ ہو کہ دنیا کی اس چمک پر مر مٹے، یہ نظر جو اس پر خیرہ ہو جائے. اور اب اسے ایک دوسری چیز کے ساتھ جوڑیں. جب مذہب سے بیزاری پیدا ہو گئی اس نظریہ ابنیت کی وجہ سے، لوگوں نے مذہب کو نکال کے کنارے رکھ دیا. اندر صلاحیتیں ہیں، پوٹینشل ہے. یہ پوٹینشل جب دنیا پہ فوکس ہوا تو اس نے پھر یہ آپ کے سامنے ایکسپلوژن کیا ہے. دنیا کی یہ ٹیکنالوجی، سائنس، ترقیاں، آسائشیں، پھر مریخ پہ گھر بنائیں. یہ وہ میں نے کہا تھا نا، ہماری سوچ تو ابھی بحریہ ٹاؤن تک پہنچی ہے، دنیا کی سوچ تو مریخ پہ جا کے بسنے کی بن گئی ہے، یہیں پہ رہنا ہے. اور اس میں پھر عمر بڑی، وہ جو وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَصَ النَّاسِ عَلَىٰ حَيَاءٍ، یہ لوگوں میں سب سے زیادہ عمر کے خواہش مند. اب اس پہ کام ہو رہا ہے نا، اسی لیے تو یہ ساری جو محنت ہو رہی ہے، یہ جو اس کی وہ جو بنائی ہے انہوں نے سرنگ، یہ جرمنی سے سوئٹزرلینڈ تک، وہ اندر خانے وہ جو تجربے کر رہے ہیں ہگس بوسان والے، وہ اس فلسفے، اس تھیوری پہ جو کام ہو رہا ہے، تو یہ بگننگ کا معلوم کرنا چاہ رہے ہیں کہ انسانیت کا، یعنی کائنات کی تخلیق کا آغاز کیسے ہوا، تاکہ ہم وہ راز پالیں کہ فنا ہونے کو ختم کر سکیں، نیوٹرلائز کر سکیں. جب تک آپ کو تخلیق کے آغاز کا پتہ نہ لگے تو یہ جو مر رہے ہیں اس کا توڑ نہیں کیا جا سکتا ہے. تو یہ کوئی اس لیے تو نہیں اسے ڈھونڈ رہے کہ وہ کوئی گاڈ پارٹیکلز ڈھونڈنے کے چکر میں اللہ کی معرفت کے لیے یہ ساری محنت کر رہے ہیں. ان کی محنت کا سبب یہ ہے تاکہ زندگی کو دائمی بنایا جا سکے. تو انسان اب یہیں جینے چاہتے ہیں، اسی کو جنت بنا کے رکھنا چاہتے ہیں، اور بالکل اسی میں گم ہو کے رہ جانا چاہتے ہیں. یہ امتحان تھا جس میں، اچھا اسی کو اس سورہ مبارکہ کے آخر میں جا کے کھول دیا. الذین ضل سعیہم فی الحیات الدنیا وہم یحسبون انہم یحسنون صنعا. ساری محنت دنیا میں گم ہو گئی. تو آج دنیا تو اس طرف چلی، اور ہم مسلمان ہوتے ہوئے بھی در حقیقت ہمارا رخ بھی یہی ہے. پہلی ترجیح دنیا، دنیا کا کیریئر، دنیا کی زندگی، دنیا کے اسباب، دنیا کا سامان، اور دنیا کی زندگی کو جنت بنانا. آخرت اللہ کے حوالے، آخرت اللہ کے حوالے. اللہ کوئی کرم، کوئی مہربانی، ماں کی دعا کے صدقے، باپ کی دعا کے صدقے، پیرانے صدقے، پیرانے صدقے، وڈیاں پیرانے صدقے، اور کچھ نہیں تو حضور کے صدقے، اور اس سے بھی اوپر چڑھ کے تیری غفوری اور رحیمی کے صدقے. باقی جو تو نے قرآن اتارا یہ صحابہ کے لیے تھا، ساڈے کو تو کم نہیں ہوں، کیونکہ ہمارا دور بڑا مشکل دور آ گیا ہے. ہم نے ادھر جنت بنانی ہے. مشکل یہ ہے کہ ہمیں جنت بنانی ہے. صحابہ کو یہاں جنت بنانے کی ضرورت نہیں تھی. انہوں نے کیا کرنی تھی جنت؟ وہ تو رہتے تھے، بہت سادی زندگی بسر کرتے تھے. ہم پرابلم میں، تو ہمیں دنیا میں جنت بنانے کے لیے چھوڑ دے، باقی آخرت کی جنت کے لیے تو ہمیں فیسیلیٹیٹ کر دینا. یہ ہم پہ نہ رکھنا کہ ہم کوئی محنت کریں گے، کوشش کریں گے. یہ ہماری سوچ ہے. تو دنیا کی جو ہے وہ آپ کے سامنے، یہ جس کے دل میں تھوڑا بہت آخرت کا رہ جاتا ہے وہ اتنا رہ جاتا ہے. اس لیے فرمایا تھا کہ جو دین پر چلنا ایسا ہوگا جیسے ہاتھ میں انگارہ پکڑنا. اور اب سچی بات ہے ایسی ہو، سارے ہی پاگل سمجھتے ہیں. پھر اگر آپ یہ نقطہ نظر بنا لیں جو یہ آیا مبارکہ دیتی ہے، تو اس کے نتیجے میں ہر بندہ ہی پاگل سمجھے گا پھر آپ کو. بلکہ آپ کے لیے بھی وہی مسحور کے الفاظ. کسی حاسد نے، بچہ میرا بہت لائق تھا، کیریئر بنا لیتا، لیکن کسی پڑوسی نے، کسی رشتہ دار نے وہ جل کے اس پر جادو کر دیا، مسحور ہو گیا. وہ جو موسیٰ علیہ السلام کو فرعون نے کہا تھا. تو انا جعلنا ما علی الارض زینۃ لہا لنبلوہم ایہم احسن عملا وانا لجاعلون ما علیہا صعیدا جرزا. اور جو کچھ اس کے اوپر ہے ہم اس کو بالکل ایک چھانٹ کر صاف میدان بنانے والے، جیسے کھیتی کاٹ دیتے ہیں نا، اس کی زینت ختم ہو جاتی، اس طرح اس کی بھی زینت ختم کر دیں گے. اب اس کے دو معنی لے لیں آپ، جو مرضی لیں. قیامت میں تو یہ اس کی رونق ختم ہی ہو جائے گی.
اور جیسے کسی کا جو میک اپ اتر جائے تو پھر اندر سے جو شے برآمد ہوتی ہے، اسی طرح یہ بھی اپنی اصلیت میں ظاہر ہو جائے گی۔ اور دوسرے معنی اس کی یہ ہیں کہ یہ جو جنگ ہوگی باسن شدیدن، یہ جو ملہ دن ہو، یہ بھی اس کی رونق اور اس کے گہنے کو صاف کر دے گی، بہت حد تک صاف کر دے گی۔